बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ख़वातीन व हज़रात, जो चीज़ें बज़ाहिर हमें दिखाई दे रही होती हैं, हकीकत बाज़ औक़ात इसके बरअक्स होती है। हमें हालात व वाक़यात, मालूमात या जो चीज़ें भी हम देखते हैं, बाज़ औक़ात हकीकत में चीज़ें इतनी सादा नहीं होती, इसके पसे पर्दा कुछ और चीज़ें चल रही होती हैं। पाकिस्तान के मौजूदा हालात के बारे में अगर मैं बात करूँ तो पाकिस्तान में बज़ाहिर ऐसा दिखाई दे रहा है कि जिस तरीके से PTI को टारगेट किया जा रहा है। 1 साल पहले इमरान खान साहब की गवर्नमेंट तहरीक अदम एतमाद के ज़रिए ख़त्म कर दी गई। उसके बाद से इमरान खान साहब पर केसेस बनाए गए, इमरान खान साहब पर तौहीन मज़हब का इल्ज़ाम लगाया गया और इमरान खान की पार्टी को तोड़ने की कोशिश की गई। तहरीक इंसाफ के जो सीनियर रहनुमा हैं उनको हरासा किया गया, उनके भी मुकदमात में उनको उलझाया गया और PTI के वर्कर्स को हरासा किया गया। जिस सहाफ़ियों ने भी PTI की सपोर्ट में बयान दिए, उन सहाफ़ियों को नंगा करके टॉर्चर किया गया। तो बाज़ाहिर तो हमें ये चीज़ें दिखाई दे रही हैं, लेकिन ऐसा क्यों हो रहा है, इसके पसे पर्दा क्या चीज़ें हैं, उसको समझने के लिए आपको पाकिस्तान की हिस्ट्री जानने की ज़रूरत है। यानी अगर आपने ये देखना है कि इस वक्त इमरान खान को, PTI को क्यों टारगेट किया जा रहा है, वो सियासी जमातें जो कल तक एक दूसरे के मुखालफ थे, एक दूसरे के ख़िलाफ़ उन्होंने मुकदमा दर्ज किए, एक दूसरे को गालियां देते थे सियासतदान, यानी मैं बात करूंगा मुस्लिम लीग की और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, मौलाना फजल रहमान साहब की जमात या जमात इस्लामी या दीगर जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, MQM है या दूसरी जमातें, कल तक तो वो एक दूसरे के खिलाफ थी, एक दूसरे को गालियां देते थे, सियासतदान एक दूसरे पर गंद फेंकते थे, कीचड़ फेंकते थे, एक दूसरे के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर रहे थे। आज वो बाई बाई बनकर कैसे सारे इमरान खान के खिलाफ इकट्ठे हो चुके हैं। ये चीज़ें देखने के लिए हमें पाकिस्तान की हिस्ट्री जानने की ज़रूरत है। देखें, जब से पाकिस्तान आज़ाद हुआ है ना, इस मुल्क पर अशराफिया ने कंट्रोल संभाला हुआ है और हर अदारे में माफिया घुसा बैठा है। यानी पाकिस्तान में जमहूरियत जो है वो परवान नहीं चढ़ सकी। 4 बार मार्शल लॉ लग गया पाकिस्तान में। पाकिस्तान की इकॉनमी देख लें, इकॉनमी की हालत आपके सामने है। गुर्बत, महंगाई बढ़ रही है और 75 साल हो गए हैं, हम कोई अदारा भी ठीक तरीके से नहीं बना सके। यानी जब भी हम देखें कि थोड़ा सा सैलाब आता है तो हमारे यहाँ पानी स्टोरेज का हमने कोई खैर ख्वाह इंतज़ाम नहीं किया। एजुकेशन की हालत आपके सामने है, इसी तरीके से इकॉनमी आपके सामने है। ज़राअत के फील्ड में देख लें, पाकिस्तान में बिजली देख लें, प्रॉपर इंतज़ाम नहीं है, बिजली चोरी होती है, हम अपनी बिजली पूरी नहीं कर सके। इंडस्ट्री आपके सामने है। यानी किसी भी शोबे में आप चले जाएँ, हमने कोई शोबा भी, कोई महकमा भी, कोई अदारा भी हमने ठीक तरीके से बिल्ड नहीं किया। अभी इमरान खान को क्यों दबाया जा रहा है? इमरान खान के खिलाफ 150 के करीब मुकदमा दर्ज कर दिए गए, तौहीन मज़हब का इल्ज़ाम लगाया गया, 2 बार इमरान खान को कत्ल करने की साजिश की गई। आखिर इसके पीछे मुहर्रिकात क्या हैं? क्या वजह है कि PTI को टारगेट किया जा रहा है और लोग जो हैं वो इमरान खान के साथ खड़े हैं? देखिए, ये जंग जो है ना, जो लोग लड़ रहे हैं पाकिस्तान के, ये सिर्फ जंग ये नहीं है कि इमरान खान को लोग प्राइम मिनिस्टर बनाना चाहते हैं। बात इससे आगे निकल चुकी है। यानी 75 सालों में वो कौम जिसकी हक तलफी की गई है, जिसके हकूक़ का कत्ल हुआ है, अब वो लोग जो हैं वो कह रहे हैं कि इनफ इज़ इनफ, अब हमने मज़ीद बर्दाश्त नहीं करना। यानी देखिए कि आज भी पाकिस्तान का गरीब जो है वो आटा हासिल करने के लिए लाइनों में लगा हुआ है। आज भी आप देख लें, किसी भी सरकारी अस्पताल में चले जाएँ, क्या वहाँ पर अच्छे तरीके से लोगों का इलाज हो रहा है? आप किसी भी सरकारी अस्पताल में चले जाएं, लंबी लंबी लाइनें, लोग डॉक्टरों का वेट कर रहे हैं, दवाइयाँ नहीं मिल रही, लोग जो हैं वो पड़े हैं उधर बीमार, कोई पूछने वाला नहीं। यानी अगर आपके पास पैसे हैं तो जाकर प्राइवेट इलाज करवा लें, वरना फिर धक्के खाएं जाकर सरकारी अस्पतालों में। और सरकारी अस्पतालों की हालत आपके सामने है। पुलिस स्टेशन चले जाएँ, आप किसी अदालत में चले जाएँ, वापडा के दफ्तर में चले जाएं, किसी भी इदारे में चले जाएं, क्या वहां पर बगैर रिश्वत के, बगैर सिफारिश के आपका काम हो जाएगा? तो पाकिस्तान की कौम देख रही है 75 सालों में। और दूसरी तरफ अशराफिया, बदमाशिया, हमारे मुल्क के हुक्मरान देख लें, उनकी मौजें लगी हुई हैं। वो जनाब अपनी जायदादें बाहर बना रहे हैं। मैं सिर्फ आपको एक मिसाल देता हूँ। हमारे जो भाई मिडल ईस्ट में या यूरोपियन मुल्क में जाकर काम करते हैं ना, किसी से भी पूछ लें, वो 40-40 साल वहाँ पर जाकर मेहनत करते हैं, मजदूरी करते हैं, वो इतना पैसा इकट्ठा नहीं कर सकते जितना हमारे पाकिस्तान का एक सरकारी अफिसर अपनी मुलाजमत के दौरान वो जायदाद बाहर के मुल्क में बना लेता है। यानी आप देख लें, पाकिस्तान में सरकारी अफसरान देख लें, हमारे सियासतदान देख लें, वो पावर में आते ही उनकी जायदादों में होशरबा इजाफा हो जाता है।
اسی طریقے سے ہمارے سرکاری افسران جو ہیں مڈل ایسٹ میں جا کر دیکھ لیں، یورپین ممالک میں جا کر دیکھ لیں، ان کے اربوں کے اثاثے بن جاتے ہیں ان کی ملازمت کے دوران ہی۔ یہ پیسہ کہاں سے آتا ہے؟ پاکستان کی بولی والی قوم کو سوچنا چاہیے، آپ سیاست مت کریں، ان ایشوز کو آپ سمجھنے کی کوشش کریں کہ آخر یہ کیا ہو رہا ہے پاکستان میں۔ بظاہر تو ہمیں یہ دکھائی دے رہا ہے کہ عمران خان کی حکومت ختم کر دی گئی تحریک عدم اعتماد کے ساتھ، اس کے بعد یہ عمران خان کو ٹارگٹ کیا گیا، عمران خان پر کیسز درج کر دیے گئے، عمران خان پر توہین عدالت، توہین مذہب کا الزام لگا دیا گیا، عمران خان کو کبھی اس عدالت میں کبھی اس عدالت میں بلایا جا رہا ہے، 2 بار اس کو قتل کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ یہ چیزیں اتنی سادہ نہیں ہیں۔ اصل ایشو یہ ہے پاکستانیوں، یہ سارا کچھ اس وجہ سے ہو رہا ہے، اس کے پس پردہ حقائق یہ ہیں کہ پاکستان میں جو مافیا ہے نا، وہ اپنا راج ختم نہیں کرنا چاہتا۔ پاکستان کی اشرافیہ، بدماشیہ، یہ مافیا جو ہر ادارے میں گھسے ہوئے ہیں، وہ اپنا مفاد جو ہے وہ قربان کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اصل وجہ پاکستانیوں یہ ہے، آنکھیں کھولو، اصل وجہ یہ ہے، اور پاکستان کی عوام بھی اب یہ چیزیں جان چکی ہے۔ وہ صرف یہ نہیں ہے کہ عمران خان کو وہ پرائم منسٹر بنانا چاہتے ہیں، عمران خان نے پہلے پرائم منسٹر بن کے کیا حاصل کر لیا؟ وہ خود کہتا ہے کہ میں فیل ہو گیا، مجھے اداروں نے کام نہیں کرنے دیا۔ وہ ہر وقت یہ اظہار کرتا ہے کہ پاکستان کے ایکس چیف آف آرمی سٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب وہ نہیں چاہتے تھے کہ پاکستان میں احتساب ہو۔ یہ چیزیں اب اوپن ہو چکی ہیں، یہ چیزیں اب عوام ہضم کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں، عوام یہ ایکسیپٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ یہ چیزیں عوام جان چکی ہے کہ پاکستان کے جو لوگ ہیں 22 کروڑ عوام، ان کی حق تلفی ہوئی ہے۔ پاکستان کے لوگوں کا جو حال ہوا ہے ادھر دیکھ لیں آپ، یعنی غربت، مہنگائی میں اضافہ ہو گیا ہے، لوگ آج بھی آٹا حاصل کرنے کے لیے لائنوں میں لگے ہوئے ہیں، اور دوسری طرف یہی یہ بدماشیہ، اشرافیہ، یہ مافیا جو ہیں، ان کی اولادیں باہر جا کر اربوں کی جائیدادیں انہوں نے بنا لی ہیں، ان کے بزنس امپائر وہاں پر کھڑے ہو چکے ہیں۔ تو اصل جنگ یہ ہے، اصل ایشو یہ ہے۔ بظاہر ہمیں جو چیزیں دکھائی دے رہی ہیں نا، اس کے پس پردہ حقیقت یہ ہے کہ مافیا اپنا مفاد قربان کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ مافیا نہیں چاہتی کہ پاکستان میں احتساب ہو، اکاؤنٹیبلٹی ہو، امیر اور غریب کے لیے قانون ایک ہو۔ بظاہر تو ہمیں چیزیں سادہ دکھائی دے رہی ہیں، لیکن حقیقت میں یہ مافیا جو ہے نا، 72 سالوں میں جس نے اپنے پنجے گاڑے ہوئے ہیں اور عوام کا خون نچوڑ رہا ہے، یہ مافیا، وہ مافیا اپنا مفاد قربان کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ میں نے آپ کو مثال دی ہے، کسی بھی آدمی سے پوچھ لیں جو مڈل ایسٹ میں کام کر رہا ہے یا یورپین ممالک میں، لوگ جا کر وہاں پر لوگوں نے 30 40 سال وہاں پر جا کر کھپا دیے، وہاں پر محنت کی، کام کیا، لوگوں کی یورپین ممالک میں 4تھی نسل جوان ہو رہی ہے۔ یعنی جو لوگ 1960s میں گئے تھے نا ادھر کام کرنے کے لیے، ان کے بچے جوان ہو گئے، آگے ان کے بچے، پھر ان کے بچے بھی اب جوان ہو چکے ہیں۔ وہ اتنا پیسہ اکٹھا نہیں کر سکے جو ہمارا ایک سرکاری افسر اپنی ملازمت کے دوران پیسہ اکٹھا کر کے باہر کے ملکوں میں جائیداد بنا لیتا ہے۔ تو یہ کیسے ممکن ہے؟ یہ وجہ ہے جو پاکستان میں اس وقت یہ ساری جماعتیں، یہ ساری اسٹیبلشمنٹ اور یہ مافیاز عمران خان کے خلاف ہو گئے ہیں، کیونکہ عمران خان چاہتا ہے کہ اکاؤنٹیبلٹی ہو، احتساب ہو۔ اور پاکستانی دیکھیں، میں یہ نہیں کہتا کہ عمران خان ہی پرائم منسٹر بنے، پرائم منسٹر کوئی بھی بنے، لیکن جب تک ہمارے ملک میں امیر اور غریب کے لیے قانون ایک نہیں ہو جاتا، ہم کرپشن ختم نہیں کرتے، ہم ان ججوں کا، بیوروکریٹس کا، سرکاری جتنے بھی افیسر ہیں، ہم اپنے سیاستدانوں کا، ہم اپنے تاجروں کا احتساب نہیں کرتے، ہم حق کے ساتھ کھڑے نہیں ہوتے، پولیٹیکل پارٹی کوئی بھی پاور میں آئے، لیکن جب تک ہم احتساب نہیں کریں گے یہ ملک کبھی بھی آگے نہیں جائے گا۔ پاکستان کو انہوں نے اس طریقے سے سمجھ رکھا ہے کہ جو بھی آئے یہاں پر لوٹ گسوٹ کر کے چلا جائے، جو بھی پاور میں آئے، جو بھی کوئی سرکاری افسر بنے، جو بھی ہمارے کسی بھی ادارے کا ہیڈ بنے، کوئی سیاست میں آ جائے، وہ لوٹ گسوٹ کر کے چلا جائے۔ اصل ایشو یہ ہے پاکستانیوں، یہ سارے اس وجہ سے تڑپ رہے ہیں، تلملا رہے ہیں، عدالتوں کو تھرٹ کیا جا رہا ہے، سیاستدانوں کو دھمکیاں دی جا رہی ہیں، جو صحافی اس پر بات کرتا ہے اس کو ننگا کر کے ٹارچر کیا جاتا ہے، لوگوں کو ہراساں کیا جا رہا ہے، خوف و ہراس پھیلایا جا رہا ہے، پاکستان کے لوگوں کو ووٹ کا حق نہیں دیا جا رہا ہے، الیکشن نہیں کروانے۔ اصل ایشو یہ ہے کہ مافیا اپنا مفاد قربان کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ مافیا نہیں چاہتا کہ پاکستان میں اکاؤنٹیبلٹی ہو، احتساب ہو، امیر اور غریب کے لیے قانون ایک ہو، طاقتور قانون کے تابع ہوں، جو چور کرپشن کرتے ہیں ان کی چوری ختم کر دی جائے، کرپشن کو ختم کیا جائے پاکستان میں، ایسے قوانین بنا دیے جائیں کہ کوئی آدمی بھی پاکستان کے وسائل کو لوٹ نہ سکے۔ اشرافیہ، بدماشیہ، یہ مافیا نہیں چاہتا ایسا ہو۔ اصل حقیقت یہ ہے پاکستانیوں، اور جو میرے بھائی ان کرپٹ لوگوں کو سپورٹ کر رہے ہیں، میں ان سے ایک ہی ریکویسٹ کروں گا
کہ ظلم کے خلاف آواز اٹھانا سیکھو، ورنہ اس کا خمیازہ آپ کی آنے والی نسلیں بھی بھگتیں گی۔ آج پاکستان میں ایک 35-40 ہزار روپیہ کمانے والا آدمی جو اپنے بچوں کو اچھے طریقے سے تعلیم نہیں دلوا سکتا، جو اچھا کھا پی نہیں سکتا، اچھی سواری نہیں رکھ سکتا، مجھے شرم آتی ہے جب وہ اپنا موبائل فون خرید کر اپنا بیلنس اس میں ڈال کر وہ ان چوروں کا دفاع کر رہا ہے، وہ ان چوروں کے حق میں پوسٹیں ڈال رہا ہے۔ تو مجھے ترس آتا ہے ایسے لوگوں پر کہ آپ کی یہ ذہنی کیفیت ہے۔ خدا کے لیے پاکستانیوں آنکھیں کھولو، ووٹ جس مرضی جماعت کو دو، آپ جس مرضی پولیٹیکل لیڈر کے ساتھ کھڑے، لیکن حق کا ساتھ دو۔ آنکھیں کھولو، بظاہر جو چیزیں آپ کو دکھائی دے رہی ہیں یہ اتنی سادہ نہیں ہیں، پس پردہ حقائق کچھ اور ہیں۔ یہ مافیا یہ نہیں چاہتا، یہ اپنے مفادات نہیں قربان کرنا چاہتا، اس وجہ سے یہ ساری جنگ چل رہی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ پاکستانی عوام جو ہے وہ اپنے حقوق کے تحفظ کے لیے کھڑی ہوتی ہے یا پھر نیکسٹ 100 ایئر مزید ایسے گزر جائیں گے۔ بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ۔